اور وہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ آیت قرآن کریم کی وہ آیت ہے جو 114 مرتبہ قرآن میں آئی ہے, اور امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اعظم آیت فی القرآن, قرآن کریم میں سب سے عظیم آیت ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہر سورے کے شروع میں ہے, اور دلیل دی ہے اس کی, اس سے بڑی قرآن مجید میں کوئی آیت نہیں ہے عظمت کے لحاظ سے. جب امام نے لفظ استعمال کر دیا صادق آل محمد نے, اعظم آیتن, سب سے عظیم آیت ہے قرآن کریم کی, اور جو سب بچے بچے کے یاد ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, اس سے عظیم آیت قرآن کریم میں کوئی نہیں ہے. اور دلیل کیا ہے, اگر اس آیت سے عظیم کوئی آیت قرآن کریم میں ہوتی تو اللہ اپنے کلام کا آغاز اس آیت سے کرتا, بسم اللہ سے نہ کرتا. یہ بسم اللہ سے اس ہر ایک سورے کا آغاز ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ بسم اللہ سے قیمتی کوئی آیت, بسم اللہ سے عظیم کوئی آیت قرآن کریم میں نہیں ہے. اور یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم جس کے لیے پیغمبر اکرم مرسل اعظم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کا ارشاد گرامی ہے, کل امر ذی بال لم یذکر فیہا اسم اللہ فہو ابتر, دنیا میں کوئی بھی کام اگر آپ کریں گے اور آپ بسم اللہ کے بغیر وہ کام کریں تو نبی نے فرمایا وہ کام ناقص ہے. مثلا آپ جاب پہ جا رہے ہیں, گھر سے نکلیے بسم اللہ الرحمن الرحیم, کرسی پہ بیٹھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم, گاڑی میں بیٹھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم, سفر کریے بسم اللہ الرحمن الرحیم, دسترخوان پہ بیٹھیے بسم اللہ الرحمن, غرض کہ کوئی کام آپ کی زندگی میں ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ جس میں آپ یہ آیت نہ پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور ہمارے اور آپ کے مولا غالب کل غالب علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, آپ کا ارشاد گرامی ہے مولا کائنات کا, فرماتے ہیں ان العبد اذا اراد ان يقرا او يعمل, اگر کوئی بندہ کوئی کام کرنا چاہے یا پڑھنا چاہے, فیقول بسم اللہ الرحمن الرحیم, تو اسے چاہیے کہ وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کہے, یبارک فی, اس پڑھنے میں بھی برکت ہوگی اور اس کام میں بھی برکت ہوگی. آج کا نوجوان اکثر و بیشتر علماء حضرات کے پاس آتا ہے اور یہ شکایت کرتا ہے کہ قبلہ مولانا صاحب ہم کما خوب رہے ہیں, جاب بڑی اچھی ہے مگر برکت نہیں ہے, گھر میں پیسہ بہت زیادہ آتا ہے مگر برکت نہیں ہے, ہم کوئی کام کرتے ہیں تو کام ہوتے ہوتے بگڑ جاتا ہے, ہمارا کام ہو ہی نہیں پاتا, اور اگر ہوتا ہے تو ہم اس میں کامیاب نہیں ہوتے, ہر چیز میں نحوست داخل ہو گئی ہوگی. یہ آپ کا شکوہ غلط نہیں, ٹھیک ہے, ہوتا ہے ایسا. جب آپ اپنے مولا کی بات نہیں مانیں گے, جب آپ اپنے نبی کی بات نہیں مانیں گے, جب آپ قرآن کا حکم نہیں مانیں گے, جب آپ اہل بیت کا طریقہ نہیں مانیں گے, جب آپ عمل نہیں کریں گے اہل بیت کے نسخوں پہ, تو ایسا ہوگا, پیسہ ہوگا برکتیں نہیں ہوں گی, گھر ہوں گے نحوستیں ہوں گی برکتیں نہیں ہوں گی. اس لیے کہ امام نے شرط لگا دی, اگر گھروں میں برکت چاہتے ہو, کاروبار میں برکت چاہتے ہو, جو کام کر رہے ہو اس میں برکت چاہتے ہو, تو آپ کو پڑھنا پڑے گا بسم اللہ الرحمن الرحیم.